شہر قائد میں آئندہ 3 روز کے دوران درمیانی اور موسلادھار بارشوں کی پیشگوئی کی گئی ہے، جس کے سبب اربن فلڈنگ کا خدشہ ظاہر کیا گیا ہے۔ محکمہ موسمیات کے مطابق صوبے کے بیشتر علاقوں میں طاقتور مونسون ہوائیں اثر انداز ہو رہی ہیں، جس کے تحت منگل سے جمعرات کے درمیان کراچی میں وقفے سے گرج چمک کے ساتھ چند مقامات پر درمیانی اور کہیں کہیں موسلادھار بارش کا امکان ہے۔ آج سے 22 اگست تک جیکب آباد، شکارپور، لاڑکانہ، کمبر شہداد کوٹ، گھوٹکی، سکھر، کمشور، نوشہرہ فیروز، دادو، میرپور خاص، سانگھڑ، خیرپور، شہید بے نظیر آباد، حیدرآباد، جامشورو، ٹنڈو محمد خان، ٹنڈو والا یار، عمرکوٹ، ٹھٹھا، سجاول، ندین، مٹیاری اور تھرپارکر کے اضلاع میں گرج چمک کے ساتھ وقفے سے درمیانی شدت سے موسلادھار بارش کا امکان ہے۔